जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। और खैरियत मुफ्ती साहब? आवाज एको हो रही है। आपने अगर हेडफोन लगा रखा है हेडफोन निकाल दीजिए। नहीं, थोड़ा बाहर हूँ तो हेडफोन नहीं, तो जब मैं बात करूंगा तो आप म्यूट कर लीजिए, जब आप बात करेंगे तो मैं म्यूट कर लेता हूँ। नहीं, इस तरह बात नहीं हो पाएगी ना, ऐसे नहीं हो पाएगी। मुझे अपनी आवाज आ रही है, बाद में बात करेंगे जब आपके पास माइक। आप रिज्वाइन करें, आप ऐसे में दिक्कत हो जाएगी, आप रिज्वाइन करें। अच्छा, हमारे साथ शायद कोई खातून है, इनको ले लेते हैं। मुसलमान है। ये कौन है भाई? यहया सिनवार, कमाल है जी। अच्छा, ये बोले भाई, आप स्टेज पर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। ये नकाब में आने की क्या जरूरत है? आपका किससे पर्दा है? जी जी, आपका पर्दा किससे है? एक मिनट मुफ्ती साहब, आप डबल मेरे को सुनाई दे रहे हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। मैं पूछ रहा हूँ इस नकाब की क्या जरूरत है? ये नकाब हटाएं, पर्दा किससे है? जी, वो असल में मेरा कैमरा यहाँ पे बंद नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैंने सोचा मैं ऐसे आ जाता हूँ। जी नहीं, मतलब किसी से पर्दा वर्दा करना है? अरे नहीं मुफ्ती साहब, क्यों, आपको कुछ डर वर तो नहीं लग रहा है? डर तो आपको लग रहा है, मैं चेहरे के साथ हूँ, आप चेहरा छुपा रहे हैं। नहीं मुफ्ती साहब, मुजाहिदीन चेहरा अक्सर छुपाते हैं, मुजाहिदीन अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं होने देते हैं। तो डर लगता है? नहीं डर नहीं लगता है। डर किस चीज का? डर तो अल्लाह से लगता है। चेहरा दिखाएं, देखें तो कैसा जिहाद करते हैं। क्या आप कीबोर्ड मुजाहिद है? एक मिनट मुफ्ती साहब, मैं ये आजकल कीबोर्ड वाला जिहाद नहीं चलता भाई। नहीं, कीबोर्ड वाले मुजाहिद ऐसा जिहाद अल्लाह ताला के यहाँ कोई मकबूल नहीं है जो कीबोर्ड के ऊपर हो। करें तो असली वाला करें, और अगर असली वाला करना है तो अपना चेहरा दिखाएं। नहीं, अब ठीक है ना? नहीं, मतलब इस तरह की गुफ्तगू आपके साथ नहीं की जा सकती। हम इस तरह के दोगले लोगों से गुफ्तगू नहीं करते। निकालें इनको। मुफ्ती साहब, इसमें दोगलापन कैसा? चलिए ठीक है, आउट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। कुछ तो सवाल नहीं हजरत, सिर्फ ऐसे ही आपके मुलाकात के लिए आए थे हिंदुस्तान से। जज़ाकुमुल्लाह, दुआ कीजिएगा। चलिए ठीक है। अच्छा, ये मैं पहले ही बता दूं कि ये जो ट्रीटमेंट किया ना हमने, ये आदमी उसका मुस्तहिक था। उसकी वजह ये नहीं है कि हमें किसी फिक्र से कोई इख्तिलाफ है या किसी नाम से कोई हमें डर है, लेकिन ये जो तरीका है ना कि आप एक खास यानी हुलिया इख्तियार करके आए और उसके बाद आप साथ में ये भी कहें कि आपको डर लग रहा है। अगर हमें डर लग रहा है, ये पहले से कैमरा ऑन था, अगर इनको हमें डर कोई होता तो इनको ऊपर लेते हम। हाँ, डर उनको लग रहा है। तो जब आप इस तरह के खास पस मंजर और नैरेटिव को लेकर आते हैं तो फिर हमारे यहां उसकी कोई गुंजाइश नहीं है, सॉरी टू से। जी बोले मिस्टर रहमान भाई, माइक अनम्यूट करें भाई, आपका माइक म्यूट है। अस्सलाम वालेकुम। बोले। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब, एक बात पूछना था। नहीं आवाज आ रही भाई, आज क्या हो गया? आवाज ही नहीं आ रही। आवाज नहीं आ रही भाई आपकी, आवाज नहीं आ रही। चलें, आप फिर ट्राई कीजिएगा। मुस्लिम इब्ने अली। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब, मेरा एक सवाल था। जी मेरा एक भाई है तौहीद भाई, शायद मुझे इससे पहले मैं एक स्ट्रीम में ज्वाइन हुआ था, वहां से जानते हैं। वो दरअसल ह्यूमनिज्म का शिकार हो गया है और अल्लाह ताला का इनकार कर रहा है और रसूल का मजाक कर रहा है। तो मैं बस इतना जानना चाहता हूँ कि हमारा रवैया उनके साथ कैसा होना चाहिए। आपका रवैया वही होना चाहिए जो एक गैर मुस्लिम के साथ होता है। भाई, आपका रवैया गैर मुस्लिम के साथ कैसे होता है? आप ऐसे तो है नहीं कि उसको देखते ही आप उसको खुदा न खास्ता गोली मार देते होंगे। गैर मुस्लिम के साथ हमदर्दाना रवैया होता है, और उसकी वजह यह है कि आपको ये यकीन होता है कि इस बात पर ईमान होता है कि एक गैर मुस्लिम का अगर हालत कुफ्र में इंतकाल हो जाए तो उसका ठिकाना कहाँ होगा। एक मुसलमान को इसका उतना ही यकीन है कि जितना के अगले दिन या आज के दिन के सूरज का यकीन है। तो आप ऐसे शख्स के साथ क्या करते हैं? ऐसे शख्स के साथ आप हमदर्दी का इजहार करते हैं, खुसूसन अगर वो आपके दोस्तों में से हो और आपको पता हो कि भाई कल तक ये हालत ईमान में था और अल्लाह ताला ने इससे तौफीक सल्ब कर ली, तो यकीनन कोई ना कोई ऐसी वजह रही होगी, उसने कोई ना कोई ऐसा गुनाह किया होगा कि जिसकी वजह से यह तौफीक सल्ब हुई है। वरना तौफीक सल्ब क्यों करे अल्लाह ताला? यानी अल्लाह ताला किसी को इस तरीके से क्यों ऐसे रास्ते के ऊपर चलने दे?
لیکن ہوتا کیا ہے, قرآن کریم کی آیت ہے, اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو شخص رسول سے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, کہ جو شخص رسول سے اختلاف کرے گا جبکہ ہدایت اس کے سامنے واضح ہو گئی, تو اس کے آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَنُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ, تو ہم اسی راستے کے اوپر جو بھی اس نے راستہ اختیار کیا اس کو اس پر چلاتے ہیں اور اس کو جہنم میں ہم لے کر ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے. تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو پکڑتا نہیں ہے, کیوں؟ اس لیے کہ اس نے رسول کی مخالفت کی ہے. تو کوئی نہ کوئی واقعہ ایسا ہوا ہوگا جس کی وجہ سے یہ سلب توفیق ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ اس کو واپس راستے پر لائے, ہدایت دے. لیکن آپ اس کے ساتھ ہمدردی کا ہی معاملہ کریں, جس طرح تمام کفار کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ ہوتا ہے, وہ کفار کہ جو جرائم میں ملوث نہیں ہیں. جی لیکن ایک مسئلہ ہے نا مفتی صاحب یہاں پہ, وہ دراصل اب جب اس کے ساتھ مطلب بات تو کرتے نہیں ہے, لیکن وہ ادھر سے ہی ایسی وہ پریچنگ کر رہا ہے جس سے کہ آدمی کی فیلنگز ہرٹ ہوتی ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہوگی یا اللہ تعالیٰ کی توہین ہوگی تو ایک مسلمان کب تک برداشت کر سکتا ہے؟ ہاں, تو آپ جو وہاں جہاں پر بھی آپ ہیں وہاں کے قانون کا سہارا لیجئے اور اس کے اسکرین شاٹس پولیس میں جمع کرائیے. آپ جس ملک میں بھی ہیں, آئی ڈونٹ نو آپ کہاں پر ہیں, انڈیا میں, پاکستان میں, جہاں پر بھی ہیں, دونوں ملکوں میں اس طرح کے قوانین موجود ہیں. تو جہاں پر بھی ہیں آپ اس قانون کا سہارا لیں اور ایسے شخص کو اپنے تمام کانٹیکٹ سے بلاک کر دیں. اگر آپ, ظاہر ہے کوئی بھی مسلمان اس کو برداشت نہیں کر پائے گا, مسلمانوں کے گروپوں سے اس کو نکالا جائے اور اس سے قطع تعلق کیا جائے اور قانون کا سہارا لے کر اس کو سزا دلوائی جائے. جی شکریہ. سرفراز بھائی. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جناب ٹھیک ہے, کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. جی میں کشمیر سے ہوں, انڈیا کشمیر سے. جی جی میرا ایک سوال تھا. ہمارے یہاں ایک مفتی صاحب ہے, مفتی ایوب صاحب, تو انہوں نے اپنے ایک تقریر کے دوران فرمایا کہ شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ جو ہے, انہوں نے اپنی کسی کتاب میں لکھا ہے کہ میری شہرت کا جو ڈول ہے وہ آسمانوں کے اوپر بجایا گیا. اور اس پر انجینئر علی مرزا کے ایک اسٹوڈنٹ نے اعتراض کیا کہ حضرت مفتی کٹ گئی بس. اور انجینئر علی مرزا کے ایک اسٹوڈنٹ نے اس پر اعتراض کیا کہ جو مفتی صاحب نے بیان کیا ہے یہ ایک کہانی ہے جیسے کہ ان کی عادت ہے. تو میں سننا چاہتا تھا کہ اس کی کیا ریفرنس ہے, کہ کیا شیخ عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ نے اپنی کسی کتاب میں یہ لکھا ہے یا کسی ان کے شاگرد نے اس کو درج کیا ہے؟ میرے علم میں ایسا کچھ نہیں ہے. جن صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ شیخ عبد القادر نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, بہتر تو یہ ہے کہ اگر وہ آپ کے ہاں مفتی صاحب ہیں تو وہ زیادہ آپ کو صحیح طریقے سے ریفرنس دے سکیں گے. میں نے شیخ عبد القادر جیلانی کی کوئی کتاب مکمل نہیں پڑھی ہے, اس لیے میں اس سے واقف نہیں ہوں. لیکن ایک ضابطہ میں آپ کو ضرور بتا دوں کہ جس سے آپ کو مدد ملے گی چیزوں کو سمجھنے کی. یعنی یہ بات غلط ہو سکتی ہے, مجھے اس پر کوئی اصرار نہیں ہے کہ یہ بات صحیح ہو, غلط بھی ہو سکتی ہے, صحیح بھی ہو سکتی ہے, اللہ عالم. البتہ ایک ضابطہ ہے, وہ ضابطہ حدیث میں ہے. حدیث میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ جبریل کو کہتا ہے کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں اور تم اس کا اعلان کرو آسمانوں میں, اور پھر آسمان کے فرشتوں میں یہ اعلان کر دیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں سے محبت کرتا ہے. اور اس کے بعد پھر یہ اعلان نیچے پہنچتا ہے اور یہاں کے جو زمینی فرشتے ہیں ان میں, جن کو ملائے سافل کہہ دیتے ہیں, ان میں یہ اعلان پھیل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلاں سے محبت کرتا ہے. ثم یوضع له القبول, اس میں حدیث کے اندر الفاظ ہیں کہ اس شخص کے لیے قبولیت عامہ کو پھیلا دیا جاتا ہے, یعنی ہر انسان کے دل میں وہ شخص مقبول ہو جاتا ہے اور لاکھوں کروڑوں لوگ اس کو فالو کرنے لگتے ہیں. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. تو اب اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے اور اس کی محبت کا اعلان آسمانوں میں ہو رہا ہے تو یہ حدیث کے مطابق ہے, ٹھیک ہے. یعنی اس کا تعلق صرف شیخ عبد القادر جیلانی سے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ مجھ سے, آپ سے اور دنیا کے ہزاروں لاکھوں لوگوں سے محبت کرتا ہے اور کر سکتا ہے, اور جس سے بھی محبت کرے گا اس کی شہرت کے ڈنکے آسمانوں میں بجیں گے. تو یہ تو حدیث کا مضمون ہے. اب یہ کہ شیخ عبد القادر نے ایسا اپنے بارے میں کہا یا نہیں کہا, یہ میں نہیں کہہ سکتا. جی شکریہ آپ کا. اور مجھے آپ سے ایک اجازت چاہیے تھی, اگر کیا میں آپ کے ویڈیوز جو آپ انجینئر علی مرزا کے اوپر جو بنا رہے ہیں, کیا میں وہ اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پر اپلوڈ کر سکتا ہوں؟ ہم نے 2-3 زیادہ سے زیادہ ویڈیو نہیں بنائی, باقی ویڈیو شارٹس ہیں, یعنی ایک بڑی اسٹریم کے بھی چھوٹے چھوٹے حصے آئے ہیں.
تو ہماری ویڈیوز کو اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کرنے کا اصول یہ ہے کہ 1 مہینے کے بعد آپ کوئی بھی ویڈیو اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کر سکتے ہیں، 1 مہینے سے پہلے نہ کریں، ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے، جزاک جی شکریہ مفتی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت